جب بھی جہنم کے عذابوں کا ذکر ہوتا ہے تو وہ بہت زیادہ دردناک اور بہت زیادہ خطرناک اور ایسے جو ڈرا دینے والے ہیں اس طریقے کے عذاب سب گنائے جاتے ہیں. تو آپ کو نہیں لگتا ہے کہ بہت زیادہ بڑے یا بہت زیادہ شدید عذاب ہیں کسی انسان پر؟ جو سچائی ہے وہ تو بدل نہیں سکتی نا, انسان کو اس کے کارناموں کا بدلہ ملے گا ہی. اب آپ یہ امیجن کریے کہ اللہ نے انسان کو دنیا میں جب بھیجا تو بھیجنے سے پہلے ہی قرآن میں آتا ہے عالم ارواح میں, اس دنیا میں آنے سے پہلے سب سے کہا الستو بربکم, کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں؟ تو سب نے کہا قالو بلا شہیدنا, ہاں ہم اس بات کی گواہی دیتے ہیں, سورہ اعراف کی آیت نمبر 172. تو سارے انسان جو دنیا میں آتے ہیں تو ایک ان کے اندر ایک کانشینس ہوتی ہے, وہ نفس یوں وما سواہا فالحمہا فجورہا و تقواہا, نفس اور نفس کو جو ہم نے سوارا اسے صحیح اور غلط کی پہچان دی. تو جو نفس کے اندر ججمنٹ ہے ہر انسان میں, اسی طرح اب صرف یہی بات نہیں رک گئی, اللہ تعالیٰ نے انسانوں کو صحیح راستہ بتانے کے لیے پیغمبر, مارگ درشک, رسول بھیجے بار بار ہر زمانے میں, ولیکلی قوم ہاد, ہر قوم میں گائڈس تھے, رہنما تھے, راستہ بتانے والے تھے, جنہیں اوپن سائنس دی گئی. قرآن میں ہم دیکھتے ہیں اللہ نے یہ بھی وعدہ کیا ہے سورہ فصلت میں, سورہ 41 آیت نمبر 53, سنوریہم آیاتینا فی الافاق وفی انفسہم حتی یتبین لہم انہ الحق, یہاں تک کہ انسان کے لیے واضح ہو جائے. اللہ نے کہا ہے کہ ہم انہیں بہت جلد اپنی نشانیاں زمین کے دور دراز علاقوں میں دکھائیں گے, ان کے خود کے نفسوں میں دکھائیں گے, یہاں تک کہ یہ واضح ہو جائے کہ یہی حق ہے. تو انسان کو اللہ نے نشانیاں بتانے کا وعدہ کیا, پیغمبروں کو بھیجا, اللہ تعالیٰ نے انسان کے اندر بھی ججمنٹ دیا, پھر بھی کوئی انسان غلط راستے پر جاتا ہے تو غلط راستے پر چلا گیا لیکن سنسیئرلی توبہ کرے, سنسیئرلی اپنا راستہ بدلے تو اللہ معاف کرنے بھی تیار ہے. اور یہ سب کے باوجود ہم دیکھتے ہیں قرآن میں ایک بہت بیوٹیفل سا وعدہ ہے, سورہ 17 آیت نمبر 15 میں, سورۃ الاسراء, اللہ تعالیٰ نے کہا وما کنا معذبین حتی نبعث رسولا, ہم عذاب نہیں دیں گے یہاں تک کہ میسنجر نہ آ جائے, پیغام نہ مل جائے. یعنی ایک انسان کو جب سچی بات پتا چلتی ہے پھر بھی وہ نہیں مانتا ہے تو اس کی سزا اس کو ملنی ہے. اب امیجن کریے کہ کتنے بڑی کی بات ہے, کوئی بچہ اگر یہ ٹیبل پہ چڑھا ہوا ہے اب یہاں سے گر جائے تو ہم کیا کہیں گے کہ یہ سب بولا تھا میں نے سنبھالو, لیکن ایک ہے جو ٹیرس پر چڑھا ہوا ہے, جو ٹیرس کے ایج پر ہے اور وہاں سے اگر وہ بات نہیں سنتا وہاں سے گرے گا تو وہاں سے تو بچے گا نہیں. ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ جو انسانوں کا رب ہے اب اس کی بات ماننے سے کوئی انکار کرے, سچ بات دیکھے, پہچانا, سمجھ میں آئی, لیکن وہ کہہ رہا ہے میں نہیں مانوں گا, تو یہ چیز ایک بہت بڑی چیز ہے. جیسے ایک ہوتی غداری, اب غداری کی کیا سزا ہوگی؟ اب جس نے اوپر والے کو پہچان کر ماننے سے انکار کر دیا, اس پر ایمان نہیں لایا, اس کے بارے میں صحیح بات نہیں مانی, تو کیا اس کو اس غداری کی سزا نہیں ملے گی؟ جس کی زمین پر جیا, سب کچھ اسی کا دیا ہوا ہے اور اس کے بعد بھی انسان غلط راستہ لے تو کیا اس کا بدلہ نہیں ملے گا انسان کو؟ تو انسان کو تو بدلہ ملے گا. اور دیکھیے میرے بھائیوں, یہ سب باتوں سے حقیقت تھوڑی بدل جائے گی, اگر حقیقت بدل جاتی تو ویل اینڈ گڈ, اچھا تھا, لیکن نہیں. یہی ایک ہارش ریالٹی ہے کہ انسان کو فیس کرنا ہوگا کانسیکوئنسز, جو کیا ہے اس کا بدلہ فیس کرنا ہوگا. اچھا کیے تو اچھا ملے گا, جی جیسا آپ نے کیا ہے ویسا آپ کو جزا اور سزا ملے گی.